बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब नियाजी ऑफिशियल। सैयद हैदर जाफरी साहब ज़ोडिएक कंसल्टेंट आप सब लोगों के फेवरेट मेरे साथ मौजूद हैं। सैयद हैदर जाफरी साहब से आज मैंने कुछ डिफरेंट टॉपिक पे बात करनी है, आप लोगों के टॉपिक पे बात करनी है। जो लोग सोचते हैं कि हम अगर स्टार्ट करें बिलो लेवल, बिल्कुल मतलब छोटे लेवल से एक स्टार्ट करें और एक बड़े लेवल तक पहुंचना चाहें और हम पैसा कमाना चाहते हैं ज़िंदगी में, तो ये पॉसिबल है। जी बिल्कुल पॉसिबल है। आज इन्हीं ज़ोडिएक साइंस पर मैंने बात करनी है सैयद हैदर जाफरी साहब से, और ज़ीरो से हीरो कैसे बना जा सकता है इस पर मैं बात करूंगा। और सैयद हैदर जाफरी साहब आज बताएंगे कि ये कैसे मुमकिन है। आप लोगों ने ये वीडियो गौर से और एंड तक देखनी है ताकि आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। माशाल्लाह सर। आज सर अवाम को, हमारे व्यूअर्स को ये बता ही दें वो जो गुर एक ज़ोडिएक साइंस का और वो जो आप बताते हैं ज़ीरो से हीरो कैसे बना जा सकता है सर? सर मेरी मर्जी से थोड़ी होता है, हर इंसान अल्लाह ने यूनिक बना के भेजा है जी और अल्लाह 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है और ये कोई कहानी नहीं है। अल्लाह ने हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं, कुछ ना कुछ ऐसी क्वालिटीज़ रखी हुई हैं कि जिनको बरूए कार ला के इंसान करामात कर सकता है। अच्छा। ही और शी कैन क्रिएट बिल्कुल मिरेकल्स। लेकिन मसला ये है कि आप अपने आप को पहचानें और अपने अल्लाह को पहचानें। अपने आप की ताकत को पहचानें और अपने आप को अल्लाह से जोड़ लें, आपको रास्ते मिलने शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक। किसी इंसान में अल्लाह ने कुछ पॉजिटिविटी रखी होती है, किसी में कुछ रखी होती है। सिर्फ अपनी उस पॉजिटिविटी की, अपनी उस कनेक्टिविटी की, अपने उस जो है वो बॉन्डिंग की जो है वो एहसास होना ज़रूरी है कि वो बहुत ज़रूरी है। उसको अगर आपके साथ हो तो आप करें और आप आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो ये पता जाफरी साहब, अपनी ये एबिलिटी को कैसे उजागर किया जा सकता सर है? उसके लिए आपको अपने ज़ोडिएक साइंसेस को पढ़ना पड़ता है ना, कि आपका हम जो वीडियोस करते हैं इसीलिए रिसर्च करते हैं कि ताकि लोगों को आगाही मिल सके। ठीक है। अब हम बात करते हैं उन 4 स्टार्स की कि जिनके अंदर अल्लाह ने ये एक एबिलिटी रखी है कि ये खाली जेब से करोड़ों तक का सफ़र जो है वो आसानी से कर सकते हैं। बाद औक़ात बिल्कुल आसानी ठीक से है। भी नहीं करते, मेहनत से, लेकिन वो मेहनत से डटे रहते हैं। अज़म इनका जवान होता है, हौसला इनका जो है वो बड़ा काबिल ज़िक्र होता है। गैर मामूली तौर के ऊपर ये जो है वो डेडिकेटेड होते हैं अपने काम से। और अच्छा। ये ऐसे लोग होते हैं कि जो अपने आप को मोटिवेट रखें, कनेक्टेड रहें, तो फिर ये बड़ी तेज़ी से तरक्की करते हैं। पहला स्टार उनमें है स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो की सबसे बड़ी ताकत है उनकी स्पिरिचुअलिटी, उनका अज़म और उनकी यकसुई। फोकस्ड होते हैं अपने काम की तरफ, जिसके पीछे लग जाएँ उसको कर छोड़ते हैं, करके रहते हैं। अज़म इनका पहाड़ की तरह का होता है और रूहानियत इनकी इतनी शानदार होती है कि इनको अपने अंदर से गाइडेंस मिल रही होती है, ये अपने अंदर की आवाज़ सुनते जाएँ। बहुत शानदार होते हैं, इनके जज़्बात बड़े प्योर होते हैं, ये जिसके साथ जुड़ते हैं उसके साथ जुड़ जाते हैं फिर। और फिर अगर ख़ास तौर के ऊपर इनकी ताकत ये बनती है कि अगर ये अपने करीबी लोगों को, अपने जी बच्चों को, अपनी फैमिली को जो है वो कमज़ोर होता हुआ देखें, या ये देखें कि इनको जो है ना माली मुश्किलात पेश आ रही हैं, तो फिर ये जितने ज़ोर से काम करते हैं, जितनी हिम्मत से काम करते हैं, फिर ये जो है ना ये उस वक़्त साँस लेते हैं जब ये अपने प्यारों को माला माल कर देते हैं। अच्छा। इनके अंदर ये ख़ासियत बहुत ही शानदार है कि अगर ये कहीं इनके अंदर ये फीलिंग आ जाए कि इनके लोगों को इनकी ज़रूरत है, तो फिर ये जान मार देते हैं, फिर ये अच्छा। कुछ भी कर जाते हैं। यही गहरे जज़्बात जो हैं ये अल्लाह ने इनके अंदर ऐसे रखे हुए हैं कि ये फिर इनका विज़न काम करता है, फिर ये प्लान करते हैं, फिर ये एक-एक चीज़ को बड़े ध्यान से देख के आगे बढ़ते चले जाते हैं। बड़ी शानदार किस्म की, बड़ी स्ट्रैटेजिक किस्म की प्लानिंग करते हैं और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी जो है वो इनका गोल जो है उसको अचीव करने की ये सलाहियत इनके अंदर चूँकि नेचुरली होती है, तो फिर ये छोटे कारोबार से बहुत बड़े-बड़े कारोबार तक पहुँच जाते हैं। अच्छा। दूसरा स्टार है कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न बेसिकली इनकी ताकत है इनकी प्रैक्टिकलिटी। ये काम करने वाले लोग होते हैं, कारकुन लोग होते हैं, मेहनती लोग होते हैं। ये इनके अज़ाइम बड़े मज़बूत होते हैं, इनके गोल्स बहुत बड़े होते हैं। और चूँकि इनका रूलर प्लैनेट सैटर्न जो है वो भी इनको अज़्म और हिम्मत देता है, तो ये बड़ी तेज़ी से अपने फाइनेंशियल गोल्स अचीव करते हैं। ठीक ख़ास है। तौर के ऊपर ये जो है इनके अंदर नेचुरल एचआरएम होता है। ये जानते हैं कि किससे क्या काम लेना है, किसको कैसे यूटिलाइज़ करना है इन अ पॉजिटिव वे।
تو پھر یہ کاروباری پیچیدگیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پلان کرتے ہیں. ان کی پلاننگ بڑی بڑی پریسائز اور بڑی ہی جو ہے نا وہ کمپلیکیٹڈ بھی ہوتی ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں وہ لوگ جو عام طور پہ جس کو بھول جاتے ہیں تو یہ اس کو بھی بھولتے نہیں ہیں, اس کے مطابق پلان کرتے ہیں. ان کا صبر, ان کی استقامت, ان کی محنت جو ہے وہ ان کے لیے بہت اچھی جو ہے وہ راہ ہموار کرتی ہے, اور خاص طور پہ دے آر ویری گڈ مینیجرز. یہ اپنی مینجمنٹ جو ہے اس کے بلبوتے کے اوپر بہت زیادہ کامیابی حاصل کرتے ہیں, اور یہ واقعی ہی میں خالی جیب سے بزنس شروع کرتے ہیں, اور پھر یہ ان کی وجہ سے کئی لوگوں کے گھر چل رہے ہوتے ہیں اور بڑے اچھے چل رہے ہوتے ہیں. تیسرا سٹار ہے لیو. لیو پیدا ہی چمکنے کے لیے ہوئے ہیں. ان کی روشنی سورج کی طرح ہوتی ہے, میگنیٹک پول ان کے اندر لوگ ضرور ہوتی ہے, اور یہ اس میگنیٹک پول کا پورا فائدہ اٹھاتے ہیں. بالکل. لوگ ان کے ساتھ جڑتے چلے جاتے ہیں اور یہ اپنے کام جو ہے وہ کرتے چلے جاتے ہیں. خاص طور پہ فائنینشیل جو ہے وہ ایکسٹریسی ان کے لیے آ جاتی ہے, اور منافع بخش موقع ان کو ملتے رہتے ہیں, اور یہ موقعوں سے فائدہ اٹھانے والے لوگ ہوتے ہیں. نیچرلی چونکہ لیڈرشپ ہوتی ہے تو یہ پھر ایسا نہیں کرتے کہ یہ اکیلے کامیاب ہوں. یہ اپنی ٹیم کو, اپنے لوگوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں, اور پھر انہی ٹیمز کے اوپر ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ لوگ بہت اچھی ٹیم بناتے ہیں اور پھر اس ٹیم کی وجہ سے رول کرتے ہیں. اچھا. تو یہ جو ہے یہ ان کے اندر نیچرلی ہوتا ہے کہ یہ صنعت کاری میں بہت اچھے ہوتے ہیں, اور اگر یہ اپنی ڈومین جو جس کے اندر یہ بڑے ایٹ ایز ہوں, یا جو ان کا اپنا کمفرٹ زون ہے اس میں رہ کے یہ بزنس کر رہے ہوں, تو یہ انتہائی شاندار کامیابیاں جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں, اور اپنی صحیح ڈومین میں یہ بہت اوپر جاتے ہیں اور بہت جلدی ترقی کرتے ہیں. چوتھا سٹار ہے ایریز. ایریز کی سب سے بڑی طاقت ہے ان کی جرات مندی, ان کی دلیری, ان کا نڈر ہونا, ان کا بولڈ ہونا. یہ ڈٹ کے فیصلے لیتے ہیں, اپنی چیزوں کے اوپر پیرا دیتے ہیں اور آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. ان کے جو ہے نا خاص طور کے اوپر یہ نئے سٹارٹ اپس میں کوئی بہت زیادہ جو ہے وہ پرفیکشن کے چکر میں یا کسی بھی چکر میں اتنا ٹائم نہیں لگاتے. یہ دین اینڈ دیر ڈیسیژن لیتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. بعض اوقات یہ رسک بڑا لے لیتے ہیں, لیتے کیلکولیٹڈ ہے, لیکن یہ ان کو رسک کے بعد کامیابی مل جاتی ہے. ٹھیک ہے. ان کو فائنینشیل گفٹس ملتے رہتے ہیں, کیونکہ یہ جیسے پلان کرتے ہیں یہ بالکل وہ جو ہے نا وہ اسمارٹ ورک کے عادی ہوتے ہیں, اسمارٹ ورک کرتے ہیں, اور پھر اسمارٹ ورک کے حوالے سے ان کو اب آٹومیٹک چیزیں ان کی پلس نہیں ہوتی, ان کی جو چیزیں ہیں وہ ملٹی پلائی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کی چیزیں جو ہیں وہ اچھی ہوتی ہیں. ہاں ایک چیز یہ ہے کہ یہ ذرا جذباتی ہوتے ہیں, تو بعض اوقات جذباتیت کے تحت فیصلے لے لیتے ہیں. ان کو اگر کوئی اچھا گائیڈ مل جائے کہ ان کو یہ سنبھالتا رہے کہ کس طرف جانا ہے کس طرف نہیں جانا, جذباتی نہیں ہو, تو یہ بہت جلدی کامیاب ہوتے ہیں اور بہت بڑی کامیابی سمیٹتے ہیں. ٹھیک ہے. اب لوگ شاید جی ایک سوال کریں گے کہ یہ 4 زوڈیک سائنز ہی کیوں, باقی سائنز کیوں نہیں؟ ہاں اس میں یہ ہے کہ ہم جو یہ پریڈکشنز کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے کہ زیادہ تر لوگ کسی سٹار کے اگر اس طرف ہیں یا ان کے اندر یہ ٹینڈنسی ہے ڈٹ کے کام کرنے کی, آگے بڑھنے کی, تو وہ زیادہ تر لوگوں کو ہم اس میں کاؤنٹ کرتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ باقی کے جو 8 سٹار ہیں اس میں لوگوں کی ٹینڈنسی آگے بڑھنے کی ان لوگوں سے زیادہ ہو, لیکن چونکہ ان کی تعداد کم ہے, چونکہ وہ جو ہے وہ ان کی تعداد اتنی نہیں ہے, پرسنٹیج اتنی نہیں ہے, تو پھر ہم اس کو پڑھتے نہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف یہی ہے, باقی ہر انسان کو اللہ نے یہ کوالٹی دی ہے, ہر انسان کی علیحدہ ڈومین ہے. ہم سن سائن اور مون سائن دونوں کو مد نظر رکھ کے دیکھتے ہیں, لیکن ظاہر سی بات ہے ہر انسان کا اللہ نے ذائچہ علیحدہ بنایا ہوا, تو اس کو ہم 100% تو یہاں بیان ہی نہیں کر سکتے. اس لیے ہم موسٹ آف کی بنیاد پہ کام کرتے ہیں کہ موسٹلی جن لوگوں کے بارے میں یہ بتایا ہے ان سٹارز کے لوگ موسٹلی یہی کرتے ہیں جو نیچرلی ٹیسٹڈ اینڈ پروون ہے. کیونکہ یہ جو اسٹرالوجی ہے یہ تقریباً 10,500 سال سے زیادہ کی ریسرچ ہے. تو 10,500 سال میں یہ جو انرجی ہے اس نے جس پوزیشن میں آج ہے, یہ 10,500 سال کی ریسرچ ہے. تو یہ جو ہم پریڈکشنز بیان کرتے ہیں یا ہم جو چیزیں بیان کرتے ہیں یہ کسی ایک بندے کی ریسرچ نہیں ہے, اس میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے, اس کے پیچھے 10,500 سال کی ریسرچ ہے مکمل, اور وہ سارا نظام وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اسی کے تحت چلتی.
بالکل ٹھیک ہے شاہ جی. وہ آپ نے ایک ٹیگ لائن لکھی ہوئی تھی, میں نے تو بتایا تھا زیرو سے ہیرو, آپ ذرا وہ دکھائیے گا وہ کیا آپ نے لکھا ہوا. یہ پہلے پیج جی پہ پہلے پیج کے اوپر میں نے لکھی تھی, ہاں, خالی جیب سے کروڑوں کا سفر. ہاں جی, ٹھیک ہے شاہ جی, luckily to earn in crores. بالکل ٹھیک ہے, They are lucky to earn in crores. بالکل ٹھیک ہے شاہ جی. بہت شکریہ شاہ جی, آپ نے وقت دیا. ویورز, سید حیدر جعفری صاحب کی اپنے پریڈکشن سنیں, ان کے انالیسس سنیں, ان کے ویوز سنیں. آج انہوں نے 4 زوڈک سائنس کے بارے میں بتایا, جو کہ میں تو کہہ رہا تھا کہ زیرو سے ہیرو انہوں نے لکھا ہوا ہے اپنے پاس. بیسیکلی یہ ویڈیو کا عنوان بھی یہی ہے کہ خالی جیب سے کروڑوں کا سفر. وہ خوش نصیب 4 زوڈک سائنس, ان پہ بھی بات کی, اور باقی زوڈک سائنس ان کے حوالے سے بھی ہم نے گفتگو کی. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. سید حیدر جعفری صاحب اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.